فتاب المرض كفر اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بشيء وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبدو أنا وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبات والبدعات والنميمات والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. إلهي بدري بنا مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں کسی چیز کو تیرا شریک بناؤں، اور مجھے اس کا علم ہو، اور میں معافی مانگتا ہوں تجھ سے اس گناہ سے جس کا علم مجھے نہیں. میں نے اس سے توبہ کی اور بیزار ہوا کفر سے اور شرک سے اور جھوٹ سے اور غیبت سے اور بدعت سے اور چغلی سے اور بے حیائی کے کاموں سے اور تہمت لگانے سے اور باقی ہر قسم کی نافرمانیوں سے. میں ایمان لایا اور کہتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. سبسکرائب کیجیے ہمارا یوٹیوب چینل.